ناظرین آپ کو اہم خبر بتا دیں، وزیراعلی پنجاب شہباز شریف کا کہنا ہے کہ نواز شریف کے اقدامات کے باعث قومی معیشت مضبوط ہوئی، ہم نے ملکی ترقی کے خلاف سازش کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ وزیراعلی پنجاب شہباز شریف نے بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف نے ہمیشہ ملک مفاد کے بارے میں سوچا، ان کی جانب سے ملکی معیشت کی بہتری کے لیے اٹھائے جانے والے اقدامات کے باعث ملکی معیشت مضبوط ہوئی۔ اگر اسلام آباد میں سازشی عناصر کی جانب سے رکاوٹیں کھڑی نہ کی جاتی تو پاکستان آج ترقی کی بلندیوں پر ہوتا۔ شہباز شریف نے سازشی عناصر کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا، ترقی کے سفر کو نقصان پہنچانے والے عناصر منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے اور ایک دن ان کا احتساب ضرور ہوگا۔